नाज़रीन, नक़ब ज़नी की वारदातें सिर्फ आदी मुजरिमान ही नहीं करते हैं। बाज़ औक़ात खुद मुल्क के नामवर सियासतदान, ब्यूरोक्रेट और ख़ुद पुलिस के बहुत बड़े बड़े अफसरान भी जो है वो इस नक़ब ज़नी की वारदातों के मुर्तकिब हो जाते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि पुलिस ग्रुप पर सबसे पहले नक़ब किसने लगाई, वो कौन था जिसने पुलिस ग्रुप पर नक़ब लगाकर ऐसे ऐसे लोगों को पुलिस ग्रुप में दाखिल करवाया जो किसी भी लिहाज से पुलिस ग्रुप में आने के काबिल नहीं थे, क्वालिफाई नहीं कर रहे थे, लेकिन चोर रास्तों से उन्हें नक़ब लगाकर जो है वो पुलिस ग्रुप में शामिल करवाया गया। वो पुलिस ग्रुप में जब आए उसके बाद उन्होंने जो है खुद पुलिस फोर्स के जो असल वारिस हैं, जो इस फोर्स के यानी रैंकर्स पर उन्होंने ज़मीन कुछ इस तरह से तंग कर दी कि उनके लिए उस यानी नक़ब ज़नी के ज़रिए वजूद में लाए जाने वाले उन जाली पीएसपी अफसरों ने जो है फ़िरऔन, नमरूद, शिद्दाद और चंगेज़ खान बनने से भी गुरेज नहीं किया। वो कौन हैं, इसी पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। मैं हूँ हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। आज का ये हमारा प्रोग्राम जो है बहुत ही अहमियत का हामिल है, ख़ास तौर से सिंध पुलिस वालों के लिए। बदीन से हमारे नुमाइंदा खसूसी पुजारन जी ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक सियासी तारीख़ को कंगालने के बाद जो मालूमात सामने आई है उसके मुताबिक राना चंदर सिंह उमरकोट से ताल्लुक़ रखने वाले एक कदावर सियासतदान, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी था, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के भी बहुत करीब रहे हैं, बहुत अरसे तक पीपल्स पार्टी में रहे, बाद में उन्होंने अपनी अलग एक जमात बना दी थी, बहुत सारे वजारतों पर रहे हैं वो। और बेनज़ीर भुट्टो शहीद के ख़िलाफ़ जब अदम एतमाद की तहरीक लाई गई थी तो उस तहरीक को नाकाम बनाने में जो है ख़ुद राना चंदर सिंह का बहुत बड़ा कलीदी किरदार था। उनके एक वोट के ज़रिए ख़ुद बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो है वो उनकी हुकूमत जो है वो गिरते गिरते बच गई थी। एक बड़ा एहसान था ख़ुद राना चंदर सिंह का, जिसके बाद जो है ख़ुद शहीद मोहतरमा ने जो है वो उन्हें अपनी काबीना में भी शामिल कर लिया था। अब मैंने ज़िक्र क्यों किया राना चंदर सिंह मरहूम का, क्योंकि उनका बड़ा कलीदी किरदार था ख़ुद पुलिस ग्रुप में जो है मुबैना तौर पर नक़ब लगवाने का। कैसे नक़ब उन्होंने लगाई, कहा यह जा रहा है कि दरियानो मल जो उनके बहुत गहरे मरासिम थे ख़ुद राना चंदर सिंह से। और दरियानो मल कौन है नाज़रीन, अगर जो लोग हमारा ये प्रोग्राम शुरू से देख रहे हैं तो बहुत पहले जो है मैं ख़ुद दरियानो मिल और अल्लादीनो ख्वाजा यानी एडी ख्वाजा से मुतालिक प्रोग्राम कर चुका हूँ। एक साबिका DIG पुलिस सलीम अख्तर सिद्दीकी के साथ मिलकर ख़ुद नेब के बहुत सारे रेफरेंसेस के हवाले से जो कि ख़ुद एडी ख्वाजा से मुतालिक थे, उन प्रोग्रामों में जो है वो दरियानो मल के मुतालिक मैं बहुत कुछ कह चुका हूँ, लिहाजा मैं इस पर मज़ीद बात करके वक्त नहीं लूँगा आप लोगों का। लेकिन दरियानो मल जो है वो एडी ख्वाजा से क्या ताल्लुक़ है ये भी आप सब जानते हैं। दरियानो मल जो है वो फरियादी बनकर जाते हैं ख़ुद राना चंदर सिंह के पास कि भाई आपने बड़ा एहसान किया है, ख़ुद वज़ीर आज़म पाकिस्तान बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को गिरने से बचाया, तो हमारी भी एक छोटी सी फरियाद है, हमारा एक छोटा सा काम है। मेरा जो ये बेटा है एडी ख्वाजा, इनकी जो है ये इस वक्त फ़ॉरेन सर्विस में है, हम इन्हें पुलिस ग्रुप में लाना चाहते हैं, मेरा बेटा पुलिस अफसर बनना चाहता है और ये काम अब आपके सिवा कोई और नहीं कर सकता, आप ये काम हमारा करें। जिस पर उन्होंने हामी भर दी और वो अगले दिन चले गए। उन्होंने मोहतरमा से मुलाकात की और उन्होंने ये अपनी दाद, अपनी फरियाद उनके आगे रखी। उन्होंने जो है वो चूँकि उनकी हुकूमत को गिरने से बचाया था राना चंदर सिंह, तो उन्होंने कहा ठीक है ये आपका काम हो जाएगा। अब लोग जो है फ़ॉरेन सर्विस के लिए तरसते हैं, मरते हैं, लेकिन यहाँ मामला उल्टा था। एडी ख्वाजा ने जो है वो सफ़ीर बनने की उनकी कोई तमन्ना नहीं थी, न कोई ख़ारजा उमूर में उनकी कोई दिलचस्पी थी, वो तो पुलिस अफसर बनना चाह रहे थे। इसलिए उन्होंने जो है वो दरियानो मिल के ज़रिए जो है वो ये राह इख्तियार की, ये रास्ता इख्तियार किया शॉर्टकट के किस तरीके से
مبین طور پر جو ہے وہ نقب لگ کر جو ہے وہ انہیں جو ہے وہ پولیس گروپ میں شامل کروایا جائے۔ یہ نہیں دیکھا دیکھی جو ہے وہ ایک اور بہت بڑے شاہکار ہیں جناب ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی، جو کہ پتہ نہیں میڈیکل ڈاکٹر، میرا خیال ہے میڈیکل ڈاکٹر ہیں۔ انہوں کو بھی جو ہے وہ مسیحائی والی جو ہے وہ شعبہ پسند نہیں آیا، حالانکہ دکھی انسانیت کی خدمت کرنا چاہیے ہر ایک کو، لیکن ان کی نظریں بھی جو ہے وہ پولیس پر لگی ہوئی تھی، وہ بھی پولیس افسر بننا چاہ رہے تھے۔ یہ نہیں کہ پولیس افسر بن کر انہوں نے کوئی دکھی انسانیت کی خدمت کرنی، ان کے ارادے کچھ اور تھے جو بعد میں ثابت ہو بھی گئے۔ تو وہ بھی پولیس گروپ میں آنا چاہ رہے تھے، تو انہوں نے جو ہے وہ بیگم اشرف عباسی جو کہ ڈپٹی اسپیکر تھی قومی اسمبلی کی، ان سے رجوع کیا، کیونکہ وہ ان کے جو ہے وہ ٹیلی فون آپریٹر رہ چکے تھے۔ وہ انکم ٹیکس میں جو ہے وہ چلے گئے تھے سی ایس ایس کرنے کے بعد، یعنی انہوں نے بھی کوالیفائی نہیں کیا تھا پولیس گروپ کو، اور نہ ہی جو ہے وہ خود اے ڈی خواجہ نے کیا تھا۔ تو وہ بھی اسی طریقے سے بیگم اشرف عباسی کے ذریعے انہوں نے بھی جو ہے وہ اپنا گروپ چینج کروا کے وہ پولیس گروپ میں آ گئے غیر قانونی طریقے سے۔ پاکستان کی سول سروس کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی کسی نے جو ہے اس قسم کی حرکت نہیں کی تھی۔ یہ پہلی جو ہے داغ بیل ڈالی تھی خود ثناء اللہ عباسی اور اے ڈی خواجہ نے، خود رانا چندر سنگھ کے ذریعے اور خود بیگم اشرف عباسی کے ذریعے، اور کام سر انجام دیا تھا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو، وزیر اعظم پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم۔ تو یہ تو نقب زنی کی واردات ہوگی، نقب لگا کے یہ آگے۔ بعد میں ان کو دیکھا دیکھی جو ہے وہ خود عبد الخالق شیخ نے بھی انہیں مشعل راہ بنایا، اور وہ بھی جو ہے وہ انکم ٹیکس گروپ سے تھے، اور انہوں نے بھی جو ہے وہ شداد کوٹ کے رہنے والے ہیں لاڑکانہ کے۔ ان کے والد جو ہے ان کے اسلحے کی کارتوسوں کی ایک دکان ہے وہاں پر، پتہ نہیں اب ہے کہ نہیں ہے، لیکن یہ خالق شیخ جو ہے یہ بھی سیکشن افسر بھرتی ہوئے تھے، اور یہ انہوں نے جو ہے وہ ان کے والد جو ہے وہ وہاں کے ایم این اے جو ہے سردار غلام شبیر خان چانڈیو کے یہ اسسٹنٹ تھے، ان کے پی ایس ہوتے جو بھی تھے ان کے بہت قریبی تھے۔ ان کے ذریعے جو ہے انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے ان سے فریاد کی کہ میرا بیٹا جو ہے پولیس افسر بننا چاہتا ہے، لہٰذا آپ انہیں جو ہے وہ پولیس گروپ میں تبدیل کروا دیں تو بہتر ہوگا۔ تو انہوں نے بھی پھر یہ عبد الخالق شیخ بھی اسی طریقے سے نقب زنی کے ذریعے جو ہے پولیس گروپ میں وارد ہوئے۔ اب یہ جو ہیں اپنے اللہ ڈینو خواجہ پولیس گروپ میں، پولیس میں آنے سے پہلے یہ ایک اناج منڈی ہے حیدرآباد میں، وہاں پر جو ہے یہ خود منشی ہوا کرتے تھے دریانو مل کے۔ ان کی شروعات وہاں سے ہوتی ہے، حیدرآباد کے اناج منڈی میں یہ منشی گیری سے انہوں نے باقاعدہ اپنی پروفیشنل لائف کی شروعات وہاں سے کی۔ یہ پجارن جی کی رپورٹ میں یہی سب کچھ ہے۔ کیڈٹ کالج پڑھاروں کے یہ پڑھے لکھے ہیں، وہاں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ اب پولیس گروپ میں آنے کے بعد یہ پی ایس پی بن گئے، افسر بن گئے یہ۔ اب پولیس افسر بننے کے بعد کچھ ان کی اس زندگی پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ پجارن جی کی رپورٹ کے مطابق کہ کس طریقے سے انہوں نے جو ہے خود نقب زنی کے ذریعے پولیس میں آنے کے بعد، بجائے ان کو تو مرہون منت ہونا چاہیے تھا اس پولیس فورس کا، پولیس گروپ کا، جہاں پر یہ دوسرے راستے سے آئے تھے کوالیفائی نہ کرنے کے باوجود، لیکن آتے ہی انہوں نے جو سب سے پہلا ان کا قدم تھا وہ یہ کہ اس فورس کے جو اصل اونر ہیں، اصل جو اس کے کرتا درتا ہیں، جو اصل اس کے مالکان ہیں، وارث ہیں، یعنی کہ رینکرز، انہوں نے رینکرز پر زمین تنگ کر دی، ان سے ایسے سوتیلی ماں کا سلوک کیا، ایسے سوتیلی ماں کا سلوک کیا کہ ان کے لیے جو ہے یہ یعنی کہ شداد، نمرود اور فرعون کے علاوہ چنگیز خان بننے سے بھی گریز نہیں کیا، اور ان پر یہ تباہی اور بربادی بن کر یہ نازل ہوئے۔ وہ کیسے بھی ابھی آگے ہم اس پر بات کرتے ہیں۔ اب یہ آ گئے یہاں پر، اور یہ جو ہے ساؤتھ کے ایس ایس پی بنے۔ ساؤتھ کے جب ایس ایس پی یہ بنتے ہیں تو اس وقت پرویز مشرف کی حکومت ہوتی ہے۔ یہ دھر لیے جاتے ہیں آرمی مانیٹرنگ ٹیم کے ذریعے، کچھ کینٹ اسٹیشن کے قریب وہ چھاپے مارتے ہیں، وہاں پر یہ ایس ڈی پی او فریئر اور ایس ایچ او فریئر کو جو ہے وہ پکڑ کے بٹھا دیتے ہیں۔ تو یہ جناب ایس ایس پی ہوتے ہیں ساؤتھ کے، تو ظاہر ہے کہ ایس ایس پی ساؤتھ
केसेस से जब 2 इनके ऐसे चोर डीएसपी पकड़े जाते हैं तो ज़ाहिर है उनकी खबरगिरी के लिए वहाँ पहुँचते हैं और उनको बुरा भला कहते हैं कि ये पुलिस के कामों में क्यों आप मुदाखलत करते हैं। अब ज़ाहिर है कि उस वक्त के जो आर्मी वाले होते हैं वो बिगड़ जाते हैं कि भाई ये हमारे काम में, ये कौन है भाई, हम ऊपर वालों के हुक्म से कर रहे हैं। उन्होंने जो है वो अपने कमांडर से बात करते हैं, बाद में जो है कहते हैं इनको भी बिठा दिया जाता है, इनको बिठा देते हैं। बाद में फिर बड़ा रोला पड़ जाते हैं, 2 दिन या 1 दिन उनकी तहवील में होते हैं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक। बाद में जो है वो ख़ुद उस वक्त की हाजी जावेद इकबाल जो है डीआईजी होते हैं, वो फिर मुदाखलत करते हैं जनरल उस्मानी से और इनकी जो है वो खलासी कराते हैं इस शर्त पे कि भाई ये अब मज़ीद जो है फील्ड में काम नहीं करेगा, इस सिस्टम के, इस हुकूमत के होते हुए काम नहीं करेगा। बाद में इन्हें जो है वो सरेंडर करा देते हैं और ये जो है पहुंचा दिए जाते हैं इस्टेब्लिशमेंट ब्रांच इस्लामाबाद। बाद अज़ां जो है वो इन पर करम होता है, मेहरबानी हो जाती है इन पर कमाल शाह की। कमाल शाह जो है फिर इनकी पोस्टिंग करवाते हैं हैदराबाद में और वहाँ से मुअज़्ज़म जां अंसारी को उखेड़ते हैं, क्योंकि मुअज़्ज़म जां अंसारी जो है वो आफ्ताब नबी की टीम में होते हैं, उसके ग्रुप में होते हैं, तो वो उनको उखेड़ के वहाँ पर अपने लाडले यानी कि एडी ख्वाजा की पोस्टिंग करवाते हैं। ये कमाल शाह के साथ इनके बड़े गहरे मरासिम होते हैं। कमाल शाह ही जो है वो उन्हें जो है वो सदर मुमलिकत से जो है वो सिफारिशें करके इन्हें जो है वो इन पर जो एक पाबंदी आयद होती है कि इनकी पोस्टिंग नहीं होगी, वो पाबंदी ख़त्म भी करवाते हैं और उन्हें उनकी चॉइस की पोस्टिंग देते हैं। वो हैदराबाद का उन्हें एसएसपी लगा देते हैं। तो इस तरीके से ये एसएसपी हैदराबाद बन जाते हैं ख़ुद कमाल शाह की मेहरबानी की वजह से। वो एक अलग बात है कि अब वो कमाल शाह कभी टेलीफोन कहते हैं कि सुनना गवारा नहीं करते। कमाल शाह के बाद जो है वो फिर जो है इनकी पोस्टिंग दूसरी जगहों में भी होने का फिर सिलसिला शुरू हो जाता है। अब इसके बाद जो है डीआईजी इस्टेब्लिशमेंट ब्रांच इनकी जब पोस्टिंग हो जाती है 19 ग्रेड में होने के बावजूद, और इनके साथ जो है ख़ुद इनके जो एआईजी होते हैं वो अमीर शेख, डॉक्टर अमीर शेख, जो कि इस पर ग्रेड 22 के हैं। इन दोनों का एक ही काम होता है कि अच्छा, उस वक्त आईजी होते हैं मेजर ज़ियाउल हसन। इन्होंने आते ही जनाब पीएसपी रैंकर के पीछे पड़ जाते हैं। जो रैंकर एसएसपी हैं, ये कैसे एसएसपी बन गए, इन्हें किस कानून के तहत प्रमोट किया गया है, वो उन्होंने पहले अदलिया से रब्ता किया होता। अदलिया से कहा जाता है कि भी आप जो है वो हमें शवाहिद दो, तो फिर हम जो है वो इनके रैंक ख़त्म कर देंगे, इन्हें रिवर्ट कर देंगे। वो शवाहिद इकट्ठा करने के लिए ये पोस्टिंग लेते हैं इस्टेब्लिशमेंट ब्रांच की, और वहाँ से पूरा का पूरा मुबैन तौर पर जो है रिकॉर्ड जो है ये कलेक्ट करते हैं, और रिकॉर्ड हासिल करने के बाद वो रिकॉर्ड जो है वो हाई कोर्ट के हवाले कर देते हैं। ये तमाम तर कार्रवाइयाँ जारी होती है, इतला मिलती है ख़ुद आईजी मेजर ज़ियाउल हसन को, तो वो फिर इन पर बड़ी नाराज़गी का इज़हार करते हैं, बिगड़ते हैं कि फ़ोर्स का हिस्सा होने के बावजूद तुम अपने ही फ़ोर्स के दुश्मन हो गए, उन रैंकर्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हो जिन्होंने जो है वो अपना खून बहाकर जो है कराची को उसका अमन लौटाया है। उन्होंने बहुत बहादुरी के मुजाहरे किए, उस बहादुरी के नतीजे में ही जो है वो फ़ारूक अवान को भी जो है वो प्रमोशन मिला है, उसी के नतीजे में जो है ख़ुद चौधरी असलम को प्रमोशन मिला है, उसी के नतीजे में राजा उमर ख़िताब को प्रमोशन मिला है, उसी के नतीजे में जो है न्यास खोसो, उसी के नतीजे में जितने भी उस वक्त प्रमोट हुए थे उन तमाम की वो मिसालें दी गई थी कि इन तमाम को जो है वो आप रिवर्ट कराने गए। बहरहाल वो उनको रिवर्ट करवाने में कामयाब हो जाते हैं। वहाँ फिर आईजी ज़ियाउल हसन जो है वो उन दोनों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करके उन दोनों को जो है वो वहाँ से ट्रांसफ़र करवा देते हैं इंतहाई गुस्से में। तो ये थे वो जो कि ख़ुद पुलिस में नकब ज़नी के नतीजे में जो है आए थे पुलिस ग्रुप में, और पुलिस ग्रुप में आने के बाद इन्होंने किस तरीके से रैंकर्स पर उनकी ज़िंदगियां तंग कर दी। तो इस पुजारन जी की रिपोर्ट से नाज़रीन आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि कैसे जो है ये ख़ुद किस तरीके से आए और फिर ख़ुद किस तरीके से जो है वो पुलिस फ़ोर्स के जो असल वारिस हैं उन पर इन्होंने कैसे ज़मीन तंग कर दी।
اب ان کا جو ہے وہ ظاہر وکٹم تو ان کے بہت تھے، لیکن کسی نے ان کا مقابلہ نہیں کیا ماں سوائے دوست علی بلوچ کے۔ دوست علی بلوچ جو ہے وہ ان کے آگے جو ہے وہ سیسا پلائی دیوار بن گئے، اور انہوں نے جو ہے وہ ہر محاذ پر جو ہے اس ٹولے کو جو ہے وہ شکست دینے کی کوشش کی۔ اب یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ کچھ شعیب سڈل کی بھی جو ہے وہ بہت ہی ایڈی خواجہ پر بڑی کرم نوازی تھی، ان پر یہ بہت کرم کرتے رہے، ان کو یہ پوسٹنگ دیتے رہے۔ شہداد پور میں بھی ان کی پوسٹنگ کرائی تھی، پرنسپل بنایا ان کو، لیکن بعد میں جو ہے وہ پھر وہاں کی جو سندھ کے وزیر اعلیٰ تھے اس وقت غلام ارباب رحیم، وہ ان سے خوش نہیں تھے، انہیں وہاں سے بھی انہوں نے وہ کھیڑ دیا تھا۔ بہرحال یہ تو تھا کارنامہ ان کے۔ اب بات کروں کہ میں غلام حیدر جمالی کے خلاف بھی انہوں نے ایک محاذ اس وقت قائم کیا تھا۔ غلام حیدر جمالی کا قصور کیا تھا، ان کے یہ خلاف کیوں ہو گئے تھے؟ غلام حیدر جمالی کا قصور صرف یہ تھا، کرپشن کوئی قصور نہیں تھا، یہ جو جعلی بھرتیاں تھیں یہ کوئی قصور نہیں تھا، جعلی بھرتیاں ہر ایک نے اپنے اپنے ادوار میں کی ہیں، وہ کوئی ایسا انوکھا کام نہیں تھا جو غلام حیدر جمالی نے کیا ہو، وہ سارے کام یہ خود بھی اپنے اپنے ادوار میں کرتے رہے ہیں۔ ان کا سب سے بڑا جرم اور گناہ یہ تھا کہ انہوں نے نان سندھیز کو جو ہے وہ بڑی بڑی پوسٹیں دی تھی، یعنی کہ اگر میں کہوں کہ اس وقت شاہد حیات کو انہوں نے ایڈیشنل آئی جی کراچی بنایا تو ان پر ان سب کو اعتراض تھا، اور خود جو ہے فیروز شاہ کو انہوں نے ڈی آئی جی لگایا، سکھر کا لگایا، ساؤتھ کا لگایا، خود ناصر آفتاب کی پوسٹنگ کی، تو ان سب پر جو ہے وہ انہیں اعتراض تھا کہ بھئی ہم جب سندھ دھرتی کے لوگ اتنے موجود ہیں تو پھر غلام حیدر جمالی خود سندھ دھرتی کا ہونے کے باوجود وہ سندھ سے اتنی بڑی غداری کیوں کر رہا ہے، اس باہر والے لوگوں کو کیوں جو ہے وہ بڑی بڑی پوسٹیں دے رہے ہیں جب خود سندھ کے اپنے افسران موجود ہیں، ان پر انہیں کیوں فوقیت دی جا رہی ہے؟ یہی وجہ ہے کہ پھر ان کے خلاف جو ہے سب نے مل کر جو ہے وہ پہلے تو عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا، اور اس کے بعد جو ہے پھر جو عدالت کے ذریعے اپنا من پسند آرڈر کروانے کے بعد جعلی ریکروٹنگ کے کیس کو بنیاد بنا کر 8 9 10 پولیس ایس ایس پیز کے خلاف کارروائی کی، اور خود بعد میں جو ہے وہ غلام حیدر جمالی کے خلاف انہیں وعدہ معاف گواہ بنا کر جو ہے وہ ان کو اس میں چالان کروا دیا، ان کے خلاف مقدمہ کروا دیا۔ محض ان کا گناہ جرم یہ تھا کہ انہوں نے نان سندھیز کو جو ہے فیسیلیٹ کیوں کیا تھا۔ تو یہ ایک لمبی چوڑی کہانی تھی جس کی شروعات جو ہے وہ نقب زنی کی واردات سے ہوتی ہے، کہ جو پولیس گروپ کے نہ ہونے کے باوجود پولیس گروپ پر حملہ آور ہوئے سیاست دانوں کی وجہ سے، سیاست دانوں کا کاندھا استعمال کر کے۔ اب یہ نقب زنی کی واردات کرنے والوں میں ایک سے تو سندھ پولیس فارغ ہو چکی ہے، یعنی کہ خود ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی سے، دوسرے جو ہے وہ اے ڈی خواجہ ابھی فارغ ہونے جا رہے ہیں اپریل میں، ابھی 2 3 مہینے باقی رہ گئے۔ میں پہلے پروگرام کر چکا ہوں کہ اس وقت سندھ پولیس کے جو رینکر ہیں وہ سجدے میں گرے پڑے ہیں، نوافل ہی نوافل پڑھ رہے ہیں۔ یہ 2025 کا سال ان کے لیے خوشیوں کا سال ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ کیا بلکہ پوری کی پوری سندھ پولیس اور سندھ پولیس کے جو رینکر ہے ایک بہت بڑی بیماری سے ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ 2025 میں جو ہے وہ نجات دے رہا ہے۔ تو جو نجات کے لیے دعائیں مانگ رہے تھے ان سب کی جو ہے وہ خود کی اپنی بنیاد جو ہے وہ اپنی جو ہے ان کی پیدائش ہے وہ نقب زنی کے نتیجے میں ہے، جس کا میں ذکر بار بار کروں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ کسی کو اگر ہمارے پروگرام سے میرا کوئی شکایت ہے، اگر کسی سمجھتے ہیں کہ دل آزاری میں نے کی ہے تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ میں کسی سے میری کوئی عداوت نہیں ہے، میرے لیے سارے کے سارے قابل احترام ہیں، وہ چاہے ثناء اللہ عباسی ہو، چاہے وہ اے ڈی خواجہ ہو، چاہے وہ خود عبد الخالق شیخ ہو، چونکہ یہ واقعات گزر چکے ہیں اور لاکھوں کی تعداد میں پولیس والے جو ہے وہ خود اپنی ان 2 آنکھوں سے جو ہے یہ واقعات دیکھ چکے ہیں، اور بہت سارے پولیس والے جو ہے وہ وکٹم ہیں، ڈسمس ہو چکے ہیں، بہت سارے ڈسمس ہونے کے بعد جو ہے وہ بیراروی کی زندگی اپنا چکے ہیں، بہت سارے جو ہے وہ ڈاکوؤں کے گروہ میں شامل ہو چکے ہیں، بہت سارے لوگ خود پولیس کے انکاؤنٹر میں مارے جا چکے ہیں۔ سب کا ذمہ وار کون ہو سکتا ہے؟ وہی ہو سکتا ہے جن کے لیے یہ لوگ جو ہے جلاد بن چکے تھے، فرعون بن چکے تھے، نمرود بن چکے تھے، جنہوں نے جو ہے وہ خود یعنی کہ غلام حیدر جمالی کی دشمنی کا بدلہ جو ہے وہ ان 5-8 ہزار پولیس والوں سے لیا جو کہ بھرتی ہوئے تھے، اور انہیں جو ہے پھر بھرتی ہونے کے 4 سالوں بعد جو ہے وہ انہیں سروس سے نکالے باہر کر دیا، یعنی کہ 8-10 ہزار
لوگوں کے گھروں کے جو ہے چولہے جو ہے وہ اس ٹرائکا نے جو ہے بجھائے تھے، جس پر میں نے یہ آج کا پروگرام کیا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔